बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आलिहि मुहम्मदिन। दुरूद पाक एक ऐसी नेमत है जिसका अंदाज़ा नहीं किया जा सकता। दुरूद पाक के बेशुमार फ़वाइद हैं, जिनमें से कुछ बुजुर्गाने दीन ने हदीस की रोशनी में अपनी अपनी किताबों में बयान किए हैं। उनमें से चंद सुपुर्दे कलम किए जाते हैं ताकि आपका ज़ौक़ शौक़ ज़्यादा हो और इस लाजवाल दौलत से अपनी अपनी झोलियाँ भर लें। हबीब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद पाक पढ़ने वाले पर अल्लाह ताला दुरूद भेजता है। एक के बदले एक नहीं, बल्कि एक के बदले कम अज कम 10। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए रब ताला के फरिश्ते रहमत और बख्शिश की दुआएं करते हैं। जब तक बंदा दुरूद पाक पढ़ता है, फरिश्ते इसके लिए दुआएं करते हैं। दुरूद पाक गुनाहों का कुफ़ारा है। दुरूद पाक से अमल पाक हो जाते हैं। दुरूद पाक खुद अपने पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला से इस्तग़फ़ार करता है। दुरूद पाक पढ़ने से दर्जे बुलंद होते हैं। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए एक क़िरात सवाब लिखा जाता है, जो कि ओहद पहाड़ जितना है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को पैमाने बढ़ बढ़कर सवाब मिलता है। जो शख्स दुरूद पाक को ही वजीफा बना ले, इसके दुनिया और आखिरत के सारे काम अल्लाह ताला खुद अपने ज़िम्मे ले लेता है। दुरूद पाक पढ़ने का सवाब गुलाम आज़ाद करने से भी ज़्यादा अफजल है। दुरूद पाक पढ़ने वाला हर किस्म के होलों से निजात पाता है। शफीउल मुज़निबीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम दुरूद पाक पढ़ने वाले के ईमान की गवाही देंगे। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए शफायत वाजिब हो जाती है। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए अल्लाह ताला की रज़ा और रहमत लिख दी जाती है। अल्लाह ताला के गज़ब से अमान लिख दिया जाता है। उसकी पेशानी पर लिख दिया जाता है कि ये नफाक से आज़ाद है। लिख दिया जाता है कि ये दोज़ख से आज़ाद है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को क़यामत के दिन अर्शे इलाही के साए के नीचे जगह दी जाएगी। दुरूद पाक पढ़ने वाले की नेकियों का पलड़ा वज़नी होगा। दुरूद पाक पढ़ने वाले के लिए जब वो हौज़े कौसर पर जाएगा, खसूसी अनायत होगी। दुरूद पाक पढ़ने वाला कल सख्त प्यास के दिन अमान में होगा। पुल सिरात पर से नहायत आसानी से और तेजी से गुजर जाएगा। पुल सिरात पर उसे नूर अता होगा। दुरूद पाक पढ़ने वाला मौत से पहले अपना मकान जन्नत में देख लेता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को जन्नत में कसरत से बीवियां अता होंगी। दुरूद पाक की बरकत से माल बढ़ता है। दुरूद पाक पढ़ना इबादत है। दुरूद पाक अल्लाह ताला के नज़दीक सब नेक अमलों से प्यारा है। दुरूद पाक मजलिसों की जीनत है। दुरूद पाक तंगदस्ती को दूर करता है। दुरूद पाक पढ़ने वाला क़यामत के दिन सब लोगों से हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़्यादा करीब होगा। दुरूद पाक दुरूद शरीफ पढ़ने वाले को और इसकी औलाद को रंग देता है। दुरूद पाक पढ़कर जिसको बख्शा जाए, उसे भी नफा मिलता है। दुरूद पाक पढ़ने वाले को अल्लाह ताला का और फिर इसके हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ब नसीब होता है। दुरूद पाक पढ़ने से दुश्मनों पर फतह व नुसरत हासिल होती है। दुरूद पाक
پڑھنے والے کا دل زنگار سے پاک ہو جاتا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے سے لوگ محبت کرتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے والا لوگوں کی غیبت سے محفوظ رہتا ہے۔ سب سے بڑی نعمت یہ کہ درود پاک پڑھنے والے کو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خواب میں زیارت ہوتی ہے۔ ایک بار درود پاک پڑھنے سے 10 گناہ معاف ہو جاتے ہیں، 10 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، 10 درجے بلند ہوتے ہیں، 10 رحمتیں نازل ہوتی ہیں۔ درود پاک پڑھنے والے کی دعا قبول ہو جاتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کا کندھا جنت کے دروازے پر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کندھے مبارک کے ساتھ چھو جائے گا۔ درود پاک پڑھنے والا قیامت کے دن سب سے پہلے آقائے دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس پہنچ جائے گا۔ درود پاک پڑھنے والے کے سارے کاموں کے لیے قیامت کے دن حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ذمہ دار ہو جائیں گے۔ درود پاک پڑھنے سے دل کی صفائی حاصل ہوتی ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کو جانکنے میں آسانی ہوتی ہے۔ جس مجلس میں درود پاک پڑھا جائے اس مجلس کو فرشتے رحمت سے گھیر لیتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے سے سید الانبیاء حبیب خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت بڑھتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود درود پاک پڑھنے والے سے محبت فرماتے ہیں۔ قیامت کے دن سید دو عالم نور مجسم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود پاک پڑھنے والے سے مصافحہ کریں گے۔ فرشتے درود پاک پڑھنے والے کے ساتھ محبت کرتے ہیں۔ فرشتے درود پاک پڑھنے والے کے درود شریف کو سونے کے قلموں سے چاندی کے کاغذوں پر لکھتے ہیں۔ درود پاک پڑھنے والے کا درود شریف فرشتے دربار رسالت میں لے جا کر یوں عرض کرتے ہیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، فلاں کے بیٹے فلاں نے حضور کے دربار میں درود پاک کا تحفہ حاضر کیا ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کا گناہ 3 دن تک فرشتے نہیں لکھتے۔ درود پاک پڑھنے والے کے سامنے بڑے بڑے جابروں کی گردنیں جھک جاتی ہیں۔ درود پاک پڑھنے والے کے گھر پر آفتیں اور بلائیں نہیں آتی۔ درود پاک پڑھنے سے جنت وسیع ہو جاتی ہے۔ درود پاک کی کثرت سے بندہ اولیاء کرام کی جماعت میں شامل ہو جاتا ہے۔ قانونی قدرت ہے کہ جو اس جہاں میں ہنستا ہے وہ اس جہاں میں روئے گا، جو یہاں روتا ہے وہاں خوشیاں منائے گا، جو یہاں عیش کرتا ہے وہاں مصیبتوں میں پھنس جائے گا۔ لیکن درود پاک پڑھنے والے کے لیے یہاں بھی عیش وہاں بھی عیش، یہاں بھی خوشیاں مناتا ہے وہاں بھی خوشیاں منائے گا انشاءاللہ۔ درود پاک ساری نفل عبادتوں سے افضل ہے۔ درود پاک پڑھنے والے کو قیامت کے دن تاج پہنایا جائے گا۔ درود پاک ہر خیر کا جالب، ہر شر کا دافع ہے۔ درود پاک فتوحات کی چابی ہے۔ درود پاک ایسی تجارت ہے جس میں کسی قسم کا خسارہ نہیں ہوتا۔ درود پاک جنت کا راستہ ہے۔ درود پاک گناہوں کو یوں مٹا دیتا ہے جیسے پانی آگ کو بجھا دیتا ہے۔ درود پاک کی کثرت کرنا آرزوؤں کے حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ درود پاک کی کثرت کرنا اہل سنت و جماعت کی علامت ہے۔ درود پاک کی کثرت کرنے والے کو قبر میں نہ مٹی کھائے گی نہ کیڑے کھائیں گے۔ درود پاک اسم اعظم ہے، جیسے اسم اعظم سے سارے کے سارے کام، خواہ وہ دنیا کے کام ہوں خواہ آخرت کے سب پورے ہو جاتے ہیں، یوں ہی درود پاک سے سارے کے سارے کام
پورے ہو جائیں گے انشاءاللہ۔ جزاک اللہ خیرن۔ اللہ ہمیں زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنے کی توفیق